اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لأهله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائه، أما بعد، قال علي بن الحسين صلوات الله وسلامه عليهما: أولسنا على الحق. السلام عليكم محترم ناظرین، طلوع نور پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہو چکا ہوں. آپ بخوبی جانتے ہیں کہ طلوع نور پروگرام کے ذریعے کوشش ہو رہی تھی کہ شعبان المعظم اور اس مہینے میں واقع ہونے والی مناسبتوں کے حوالے سے محترم ناظرین کی خدمت میں گفتگو جاری ہو. اس حوالے سے آپ کی خدمت میں مختلف مناسبتوں کے بارے میں مختلف زاویے سے بطور اختصار ہماری گفتگو جاری تھی. جیسا کہ آپ محترم ناظرین جانتے ہیں، انہی مناسبات میں سے ایک مناسبت جو اس مہینے میں واقع ہوئی ہے وہ 11 شعبان المعظم کی مناسبت ہے. آپ بخوبی جانتے ہیں کہ شعبان المعظم کی 11 تاریخ کو کون سا واقعہ پیش آیا. 11 تاریخ کو مولا ابا عبداللہ الحسین کے دولت سرا میں خداوند متعال کی طرف سے ایک نومولود جس کا نام مولا ابا عبداللہ الحسین علی اکبر رکھتے ہیں، علی اکبر کا نور آج دولت سرائے حسین ابن علی ابن ابی طالب میں طلوع ہوتا ہے. علی اکبر کی ولادت ہوتی ہے 11 شعبان کو، 33 یا 35 ہجری کو 11 شعبان دولت سرائے حسین ابن علی علیہم السلام حضرت علی اکبر کی ولادت ہوتی ہے. اس ولادت کے پیش نظر از تہ دل آپ محترم ناظرین اور سامعین کی خدمت میں نہایت ادب و احترام کے ساتھ تبریک اور تہنیت عرض کرتا ہوں. محترم ناظرین، جب علی اکبر کا نام ہمارے ذہن میں آتا ہے، علی اکبر کا نام جب ہم سنتے ہیں تو سب سے پہلی وہ چیز جو ہمارے اذہان میں پیدا ہو جاتی ہے، ہماری نظروں کے سامنے آ جاتی ہے، وہ کیا ہے؟ علی اکبر کا نام سنتے ہی ہمارے ذہن میں کون سی بات آ جاتی ہے؟ یقیناً آپ کہیں گے علی اکبر کا نام سن کر پہلی بات تو یہ ہے کہ جوان اور جوانی کا تصور ہمارے ذہن میں آ جاتا ہے. علی اکبر یعنی جوان. آپ بخوبی جانتے ہیں کہ جوان جوان اور جوانی کی اہمیت انسانوں کی دنیا میں، اسلام کی دنیا میں اس کی کتنی اہمیت اور کتنا مقام ہے. انسانی عمر، انسانی زندگی کے جو 3 مرحلے آپ بیان کرتے ہیں، بچپنا، جوانی اور بڑھاپا. بچپنا جو ہے وہ بچپنا
ترحم کے محتاج ہے۔ بچپنا بھی بڑھاپا، یہ دونوں ایسے مرحلے ہیں جو ایک لحاظ سے واقعاً کمزور مرحلے ہیں۔ بچپنے کی دنیا میں انسان ترحم، مہربانی، رحم دلی کے محتاج ہے، بڑھاپے میں احترام کے محتاج ہے، لیکن وہ مرحلہ جو جوانی کا مرحلہ ہے، جس میں نہ بچپنے کی کمزوری ہے نہ بڑھاپے کی ضعیفی ہے، انسانی عمر میں وہ چوٹی جس تک انسان عمری اعتبار سے، جسمانی اعتبار سے ترقی کر کے جاتا ہے، وہ جوانی ہے۔ اب جوانی کے بعد کوئی اور منزل نہیں ہے، جہاں تک انسان جسمانی اعتبار سے، عمری اعتبار سے وہاں تک جانا ہو۔ بچپنے سے آہستہ آہستہ، منزل بہ منزل انسان جوانی کی طرف قدم بڑھاتا ہے، آہستہ آہستہ درواقع کمال کی طرف، ایک ترقی کی طرف، بلندی کی طرف انسان قدم بڑھاتا ہو، جب جوانی کی منزل پر قدم رکھتا ہے، اس کے بعد یہ اس کے لیے نہایت ہے۔ جوانی کے بعد بڑھاپے کا سلسلہ آہستہ آہستہ شروع ہو جاتا ہے۔ بڑھاپے کا سلسلہ شروع ہونا یعنی انسان دوبارہ تنزلی کی طرف آنا، اترائی کی طرف آنا، اب بلندی کی طرف جانے کا وہ سلسلہ ختم ہو گیا، جسمانی اعتبار سے، قوت و قدرت کے اعتبار سے، عمری اعتبار سے، طاقت کے اعتبار سے، ترقی کی طرف، بلندی کی طرف جانے کا جو تصور تھا، اب وہ آہستہ آہستہ یہ تصور ضعیفی کی طرف، کمزوری کی طرف، تنزلی کی طرف جاتا ہے۔ علی اکبر شبہ پیمبر، وہ جوان تھے۔ اس وقت آپ بخوبی جانتے ہیں کہ اس وقت انسانوں میں کتنے جوان ہوں گے، کتنے نوجوان ہوں گے، کتنے جوان اور نوجوان ہوں گے۔ ایک طرف سے انسان کی عمر کے لیے واقعاً قیمت ہے، قیمت بہت زیادہ ہے، انسان کی عمر کے لیے وہ قیمت ہے جو کسی دوسری چیز کے لیے وہ قیمت نہیں ہے، اور عمر میں بھی وہ عمر جس کا تعلق جوانی سے ہو، اس کے لیے بہت زیادہ قیمت ہے۔ اصلاً اس کے لیے دنیا میں کوئی قیمت ہی نہیں ہے کہ جو آپ ادا کر سکیں۔ انسان کی عمر، خصوصاً اس کی جوانی جو ہے، وہ ایک عظیم سرمایہ ہے، ایک عظیم سرمایہ ہے جس کے لیے دنیا میں کوئی قیمت نہیں ہے۔ جوانی یعنی قدرتوں کا عروج، جوانی یعنی شجاعت کا عروج، جوانی یعنی آرزوؤں کا عروج، جوانی یعنی خواہشات کا عروج، جوانی یعنی اپنے کو دکھانا، جوانی یعنی اپنے کو سمجھانا، جوانی یعنی اپنے لیے مقام پیدا کرنا، جوانی یعنی انسان اپنے اندر جو صلاحیتیں ہیں، جو قوتیں ہیں، جو قدرتیں ہیں، جو استعداد ہے، اس میں جو صفتیں پوشیدہ ہے، ان صفتوں کو، صلاحیتوں کو، خصوصیتوں کو بروئے کار لانا، جوانی یعنی انسان اپنے وجود کو دکھانا، جوانی یعنی اپنے وجود کو، اپنی فکر کو لوگوں کے لیے باور کرانا کہ میں بھی تمہارے درمیان ہوں، میری بھی ایک حقیقت ہے، میری بھی ایک واقعیت ہے۔ جوانی یعنی آرزوؤں کا ایک مجموعہ، خواہشات کا ایک مجموعہ، شجاعت کا ایک مجموعہ، قوتوں کا ایک مجموعہ، مختلف صفتوں اور خصلتوں کا ایک مجموعہ۔ چونکہ اس عمر میں، اس مرحلے میں
مختلف صفتیں، مختلف خصلتیں، مختلف استعداد اور مختلف صفتیں اس میں ہیں. اسی وجہ سے جوانی وہ سرمایہ ہے. یہ سرمایہ آپ کو نہ بچپنے میں نظر آئے گا نہ بڑھاپے میں نظر آئے گا، لیکن یہ سرمایہ میں بعنوان جوان، آپ بعنوان جوان کہاں ہم صرف کر رہے ہیں؟ دنیا میں آپ دیکھیں کروڑوں کی تعداد میں جوان ہوں گے، جوانی کے یہ سرمایہ کروڑوں کے پاس ہوگا، لیکن یہ سرمایہ کہاں خرچ ہو رہا ہے؟ یہ سرمایہ واقعا کہاں خرچ ہو رہا ہے؟ فضول باتوں میں، فضول کاموں میں. افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ نعمت خدا کی طرف سے کروڑوں انسانوں کو حاصل ہے، ان کے پاس موجود ہے، اس کے باوجود اس سرمایے سے اپنی دنیا اور اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے، سعادت مند بننے کے لیے استفادہ کرنے کے بجائے اس وقت یہ سرمایہ ہم کہاں خرچ کر رہے ہیں؟ آیا انسانوں کے نفع میں یہ سرمایہ خرچ ہو رہا ہے یا انسانوں کے ضرر میں یہ سرمایہ خرچ ہو رہا ہے؟ آج کروڑوں انسان، آج کروڑوں جوان، ان کا یہ سرمایہ، جوانی کا یہ سرمایہ انسان کشی کے حوالے سے، انسان کو ضرر پہنچانے کے حوالے سے، انسانی معاشرے کو خراب کرنے کے حوالے سے، انسانی معاشرے کو تباہی کی طرف، بربادی کی طرف لے جانے کے حوالے سے انسانوں کا یہ عظیم سرمایہ خرچ ہو رہا ہے. ایسے میں علی اکبر ایک جوان ہونے کے ناطے، علی اکبر ایک جوان اور اس جوانی میں مختلف صفتیں، صلاحیتیں، خوبیاں، استعداد، خصلتیں ہونے کے ناطے علی اکبر بھی اگر چاہتے تو ایک بہترین زندگی کر سکتے تھے. اپنی دنیا کو اگر بنانا چاہے، ایک ٹھاٹ کی زندگی اگر علی اکبر اس دنیا میں کرنا چاہتے تو کر سکتے تھے. ایسے میں علی اکبر نے اپنی اس جوانی کو، اس سرمایے کو کہاں استعمال کیا، اس سرمایے سے کیا استفادہ کیا، اس سرمایے سے کہ جس کی قیمت دنیا میں نہیں ہے، علی اکبر نے کس راہ میں اس سرمایے کو استعمال کیا. ہمارا سلام ہو علی اکبر پر، علی اکبر کی جوانی پر. جوانی کس کو نہیں چاہیے، عمر کس کو نہیں چاہیے، سرمایہ کس کو نہیں چاہیے، لیکن علی اکبر نے ہمیں سمجھا دیا جو علی اکبر جیسا بننا چاہتے ہیں ان کو علی اکبر نے یہ راستہ دکھا دیا کہ جوانی سے بڑھ کر، اس سرمایے سے بڑھ کر انسانوں کی زندگی میں ایک اعلیٰ مقصد بھی ہوا کرتا ہے، اور اس مقصد کی خاطر ہمارے لیے یہ مناسب ہے، ہمارے لیے ضروری ہے کہ اپنی عمر کو، اپنی جوانی کو، اس سرمایے کو اس ہدف عالی کی خاطر، اس مقدس مقصد کی خاطر ہم قربان کریں. دنیا والے موت سے بھاگتے ہیں، موت سے فرار اختیار کرتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم موت کے دھانے میں، موت کے منہ میں، موت کی لپیٹ میں، موت کی زد میں ہم آ جائیں. اس خوف کے مارے دنیا والے موت اور اپنے درمیان فاصلہ ڈالنے کی، موانع پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ایسے میں علی اکبر موت سے فرار نہیں کرتے ہیں، موت کی طرف پشت نہیں کرتے ہیں، بلکہ موت کے استقبال کے لیے، موت کو آغوش سے لگانے کے لیے علی اکبر امام حسین کے ساتھ کربلا کی طرف نکلتے ہیں. یہ علی اکبر کی زندگی سے ملنے والا ہمارے لیے ایک درس ہے. جب امام حسین صلوات اللہ وسلامہ علیہ نے کربلا کی طرف جاتے جاتے راستے میں جب آپ کی آنکھ لگی تھی، آنکھ کھولنے کے بعد آپ نے فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون، علی اکبر نے فرمایا ابا جان کیوں آپ نے کلمہ یہ استرجاع کو اپنی زبان پر جاری کیا؟ یہ معمولاً ہنگامی حالات میں انسان بولتا ہے، جب کوئی دنیا سے جا رہا ہو اس وقت انسان اپنی زبان پر جاری کرتا ہے. علی اکبر نے مولا ابا عبداللہ الحسین سے پوچھا تو مولا نے فرمایا میرا بیٹا جب میری آنکھ لگی تھی
ایک ندا آتی ہے کہ یہ قافلہ آگے کی طرف رواں دواں ہے، یہ قافلہ موت کی طرف رواں دواں ہے، موت ان کے پیچھے پیچھے ہے۔ علی اکبر نے فرمایا، ابا جان اولسنا علی الحق، کیا ہم حق پر نہیں ہے؟ مولا حسین نے فرمایا، کیوں نہیں بیٹا، ہم حق پر ہے۔ فرمایا، ابا جان اگر ہم حق پر ہے تو ہمارے لیے کیا فرق پڑتا ہے کہ چاہے ہم موت کی طرف جائیں چاہے موت ہماری طرف آئیں، چاہے ہم موت پر جا پڑیں چاہے موت ہم پر آ پڑے، ہمارے لیے کیا پرواہ ہے؟ کچھ بھی پرواہ نہیں ہے۔ جب یہ معرفتی جملہ علی اکبر سے امام نے سنا، علی اکبر نے توجیہ نہیں کی، امام حسین، علی اکبر کہہ سکتے تھے ابا جان ہم واپس ہو جائیں، پلٹیں یہاں سے، خطرناک ہے راستہ، واقعی خطرناک راستہ ہے، کربلا کی طرف ہم نہ چلیں، چلیں واپس مدینہ کی طرف، مکے کی طرف، کسی اور شہر کی طرف، یمن کی طرف۔ مختلف بہانہ تراشی کے ذریعے امام حسین اور دیگران کو علی اکبر بعنوان جوان قانع کر سکتے تھے، لیکن نہیں، زمانے کے مولا کے سامنے علی اکبر لبتر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ معرفتی وہ جملہ ادا کیا، جب ہم حق پر ہیں ابا جان تو ہمارے لیے کیا پرواہ ہے؟ کچھ بھی پرواہ نہیں ہے۔ جب یہ جملہ مولا امام حسین نے سنا تو فرمایا، جزاک اللہ عنی خیر الجزا، میرا اکبر، یہ جملہ، اس جملے کے برابر میں تمہارے لیے کوئی جزا کچھ نہیں دے سکتا ہوں، اس لائق، اس کے قابل میرے پاس کچھ دینے کے لیے تحفہ نہیں ہے، ہدیہ نہیں ہے، لیکن میری دعا ہے کہ خداوند متعال جزاک اللہ عنی خیر الجزا، میری طرف سے خداوند متعال آپ کو بہترین جزا آپ کو عطا فرمائے۔ امام حسین کی دل کو تسلی ہوتی ہے، امام حسین کو خوشی ہوتی ہے، چونکہ امام حسین کے ہاتھوں آپ کی تربیت ہوئی تھی۔ جب ایسے خاندان میں بچوں کی جب اس طرح سے تربیت ہوتی ہے تو یہ بچے اس تربیت کے نتیجے میں اس حاضر ہو جاتے ہیں کہ اسلام کی خاطر، قرآن کی خاطر، اقدار کی خاطر، خدا کی خاطر، دین کی خاطر، مکتب کی خاطر، اس عظیم سرمایے کو، اس عظیم سرمایے کو جو جوانی کے نام سے ہے، عمر کے نام سے ہے، زندگی کے نام سے ہے، دین اسلام کی خاطر اس راہ میں قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ اور علی اکبر نے ثابت کر کے دکھایا کہ جان مہم نہیں ہے، اسلام مہم ہے، زندگی مہم نہیں ہے، اسلام مہم ہے، قرآن مہم ہے، زمانے کا امام اور امام کی اطاعت ہر ایک پر، ہر چیز سے بڑھ کر، ہر چیز سے زیادہ اس کے لیے وہ مہم ہے۔ اور اس اہم کو مد نظر رکھتے ہوئے 1400 سال پہلے کربلا میں علی اکبر علیہ السلام نے اپنی جوانی کو قربان کر کے آنے والے، علی اکبر کے نقش قدم پر چلنے والوں کو بتا دیا کہ اسلام ہے تو جان ہے، اسلام ہے تو عزت ہے، اسلام ہے تو شجاعت ہے، اسلام ہے تو جوانی ہے، وإلا نہ جوانی کی اہمیت ہے، نہ عزت کی اہمیت ہے، آبرو کی اہمیت ہے، عمر کی اہمیت ہے، کچھ بھی اہمیت نہیں ہے، اسلام کے سائے میں ان چیزوں کی اہمیت بنتی ہے، اسلام کے سائے میں ان چیزوں کی قیمت اور قدر سامنے آ جاتی ہے، وإلا اسلام کے علاوہ ان کی نہ کوئی عزت ہے، نہ کوئی قیمت اور اہمیت ہے۔ اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ علی اکبر کے نقش قدم پر چلنے والوں میں سے ہم سب قرار پائیں، آپ کے حضور سے اجازت چاہتا ہوں تھوڑی دیر کے لیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد.